جب بیوی سے ملے کیا پڑھو گے؟ اللہم انی اللہم جنبنا الشیطان، خدا ہم سے شیطان دور فرما، وجنب الشیطان مما رزقتنا، اور جو بچہ آپ دینے والے ہیں اس سے بھی شیطان کو دور کر دے، آنے والوں کی بھی فکر ہے نا. اور ایک آدمی کے ساتھ بیٹا سختی کرتا تھا، میں نے پوچھا کہ آپ نے اس کی ماں سے ملتے ہوئے کلمہ پڑھا؟ وہ نہیں. میں بولوں یہ اگلا کلمہ ہوا ہونا ہے وہ سن رہے ہیں مطلب مجھے نہیں سی اور آقا جی بھیجا پھر قسم پخدے کو اس میں ہوئے پیغمبر فرماتے ہیں کہ ضرور پڑھو، پاک صاف بچہ پیدا ہوگا، تیرا نام سنے گا تو خوش ہوگا. آؤ بگا نہ خدا قیامت نور سدی، دگا نہ خدا قیامت نور سدی، جد پلار ونا پزوئی تاثیر نکا، او ہس چار لنا سے ہسر گندگی، چل شرم اس غر او کاسیر نکال. خدا خیر و عافیت فرما، اللہ نسل نسب دیتا قیامت خیر و رجال صالحین پیدا فرما. نو بدمل زوی کی منشی پلان تر اخلاص شی، لگا غاخ جدو تلوک در نخلاشی، دان جب دکھتا ہے نکل جائے تو آرام، گندا بیٹا اولاد ختم ہو تو آدمی کو آرام ہو جاتا ہے. اللہ اولاد جن کی نہیں ہے نصیب کرے، جن کی ہے آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کا سکون، مستقبل کا سرمایہ افتخار بنائے. اولاد کے لیے تین دعائیں، اللہ اس کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، خدایا میرے دل کی تقویت و قوت بنا، خدایا میرے مستقبل کی عزت اور آبادی و شادی بنا، سرمایہ افتخار بنا. اور دعائیں کثرت سے کرو گے. میرا مذہب دعاؤں میں سارے جہان سے علیحدہ ہے اور مجھے اس پر فخر و شکر ہے. میں کہتا ہوں مستجاب الدعوات کی نشانی ہے بس خدایا خیر کے، خدایا عافیت کے، خدایا روک جوڑ کو کے، خدایا ادارے تا خیر کے، خدایا تفسیر پڑھنے والوں کو خیر نصیب دے، خدایا ان کے راستے ہموار فرما، خدایا ہمیں پڑھانے کی توفیق عطا فرما، خدایا تعاون و مدد کرنے والوں کا تعاون و مدد فرما. تمام لوگوں کے لیے دعا کرو، تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کے اثر سے. سبحان اللہ.